أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قربانی سے پہلے ناخن اور بال کٹنا کیسا ہے تو یہ ہے کہ قربانی سے پہلے بال اور ناخن کٹ سکتے ہیں اس لیے کہ یہ قربانی جو ہم لوگ کر رہے ہیں جو حج پر نہیں گئے یہ سنت موقت ہے مستحب ہے اور مستحب قربانی میں آپ ناخن اور بال کٹ سکتے ہیں یعنی کچھ لوگ یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی جب چاند ذوالحج کا نکل آیا اور قربانی سے پہلے پہلے درمیان میں آپ نہ بال کر سکتے ہیں نہ ناخن کر سکتے ہیں ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے آپ کر سکتے ہیں اس لیے کہ یہ قربانی سنت ہے مستحب ہے جو واجب ہے اس کی شرائط ہے لہذا آپ لوگ جو ہے وہ جو لوگ حج پر نہیں گئے ان کے لیے قربانی کرنا سنت ہے اور وہ ایسا یعنی بال بھی کاٹ سکتے ہیں ناخن بھی کاٹ سکتے ہیں